لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام على أهله وصلاة على أهلها. أما بعد، فقد قال مولانا وإمامنا أبو عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام، بسم الله الرحمن الرحيم، لا عيش أهنا من حسن الخلق. حضرات گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی مظلومانہ شہادت کے موقع پر اور اسی عنوان سے آپ کی خدمت میں مسلسل گفتگو ہو رہی ہے، جسے ہم نے ایک عنوان دیا ہے. وہ عنوان یہ ہے کہ ہم جن سے منسوب ہیں انہیں کتنا پہچانتے ہیں. امام یہ حیات طیبہ سے متعلق چند ایک باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی گئی ہیں مختصراً، اور آج بھی انشاءاللہ انتہائی مختصر طور پر آپ کی خدمت میں چند باتیں عرض کی جائیں گی. امام علیہ الصلوۃ والسلام، انسانی زندگی جو دو حصوں میں تقسیم ہے، ایک حصے کا نام ہے انڈیویجول یعنی انفرادی زندگی، اور ایک سوشل لائف یعنی اجتماعی زندگی. انڈیویجول جو لائف ہے اور جو انفرادی زندگی ہے، اس میں آپ کیا کرتے ہیں، اسلام اس میں بہت زیادہ دلچسپی نہیں لیتا ہے. لیکن سوشل لائف یعنی اجتماعی زندگی اور سماجی زندگی میں آپ کیا کرتے ہیں، اس سلسلے میں اسلام زیادہ حساس ہے. خاص طور سے اجتماعی زندگی اور سوشل لائف میں اخلاق کے اوپر اسلام نے اور انبیاء نے، ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے بے انتہا زور دیا ہے اور بے انتہا تاکید فرمائی ہے. اس لیے کہ دین اسلام دین اخلاق ہے، اور مذہب اسلام مذہب اجتماعی ہے. دین اور مذہب کبھی بھی اپنے آپ کو اجتماعی زندگی سے الگ نہیں کرتا، اور نہ کسی ایسے انسان کی تعریف کرتا ہے جو اجتماعی زندگی سے دور ہو، اور بالخصوص وہ افراد کے جو اخلاقی اعتبار سے پست ہوں یا اخلاقیات سے دور ہوں، اسلام کسی ایسے انسان کی تائید اور تعریف و تمجید نہیں کرتا ہے. بلکہ اسلام کی نگاہ میں، انبیاء کی نظر میں، ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ عصمت میں وہی لوگ معتبر ہیں، وہی لوگ قابل تعریف ہیں کہ جو اخلاق ہیں، اور وہ لوگ کے جو آداب سے مزین ہیں. ہمارے سامعین و ناظرین یہ نہ سوچیں کہ صرف ایک چیز کے لیے اسلام نے اتنی تاکید کیوں کی ہے جسے اخلاق کہا جاتا ہے. لیکن حقیقت میں یہ جو اخلاق ہے وہ صرف ایک چیز نہیں ہے، بلکہ کئی ایسی چیزیں ہیں جو اسے اخلاق سے وابستہ ہیں، کئی ایسے عمل ہیں جو اسے اخلاق کی وجہ سے وجود میں آتے ہیں، کئی ایسی سیرت ہے انسان کی جو اسی اخلاق کے نتیجے میں ظاہر ہوتی ہے. واقعی طور پر اگر انسان کا کردار نکھرتا ہے، انسان کی سیرت سنورتی ہے، انسان کے عادات و اطوار سمجھ میں آتے ہیں، تو اسے اخلاق کی بنا پر. اسلام نے جو اخلاق کی بات اتنی زور و شور سے کی اور اس پر اتنی تاکید کی ہے، اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ صرف کسی ایک پہلو پر وہ زور دے رہا، بلکہ اسی اخلاق کے نتیجے میں بہت ساری چیزیں ہیں جس کی طرف اسلام متوجہ کرنا چاہتا ہے. اور واقعاً اسی ایک اخلاق کے نتیجے میں بہت ساری چیزیں انسانی زندگی میں سدھرتی اور سنورتی ہیں، جس کا براہ راست معاشرے کے دوسرے انسانوں کے اوپر بہرحال اثر پڑتا ہے. اخلاقی زندگی میں اگر آپ دیکھیں تو صرف ظاہراً ایک اخلاق ہے، لیکن اسے اخلاق کے پس پردہ، اسے اخلاق کے پس منظر میں بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے مہمان نوازی ہے، اچھا برتاؤ ہے، صلہ رحم ہے، لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہے، اچھے طریقے سے پیش آنا ہے،
لوگوں کے معاملات کو سلجھانا، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کیا اخلاق کے ہی نتیجے میں آتی ہیں. لیکن اگر انسان اخلاق والا ہوگا تبھی یہ سارے کام انجام دے گا، الا اگر انسان بد اخلاق ہو جائے تو یہ ساری چیزیں کیا ہے انسان کے کردار سے رخصت ہو جاتی ہیں. مطلب اس سلسلے میں بہت ساری چیزیں موجود ہیں، الگ الگ جو ہے وہ احادیث روایات ان معصومین سے، انبیاء کرام سے، متعدد چیزیں جو ہے وہ کیا ہیں اس سلسلے میں موجود ہیں. نہ یہ کہ صرف اخلاق کی گفتگو، بلکہ اخلاق کے ضمن میں اخلاق کے جو ہے وہ پس پردہ بہت ساری چیزوں کا جو ہے وہ امکان ہے. اخلاقی اعتبار سے اگر آدمی اچھا ہو تو انفاق کرے گا، خوش اخلاق ہوگا تو جو ہے وہ لوگوں کے درمیان مقبول ہوگا، مہمان نواز ہوگا، ہے نا، اس کے نتیجے میں لوگ اس کے قریب آئیں گے. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جو مسلسل جس کے نتیجے میں اللہ عزت اور کرامت انسان کو دیتا ہے. تین چیزیں ایسی ہیں. پہلی چیز کیا ہے کہ انسان دوسروں کے گناہوں سے چشم پوشی کرے، اپنی آنکھوں کو کیا ہے پھیر لے، اس کی طرف متوجہ نہ ہو. کسی کا کوئی گناہ ہے، کسی کوئی برائی ہے، کسی کو جو ہے اس سے کیا ہے آدمی اپنے آپ کو دور کر لے. یہ بھی اخلاق کے ہی نتیجے میں، اگر انسان جو ہے وہ کیا ہے خوش اخلاق نہیں ہوگا تو کیا ہے لوگوں کی ٹو میں لگا رہے گا اس کی برائیوں کی طرف. فرمایا کہ جو ہے وہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جو اگر انسان اس کا پابند ہو جائے تو اللہ مسلسل اس کے اوپر عزت اور اس کی جو ہے وہ کرامت کو بڑھاتا رہتا ہے. پہلی چیز کیا، چشم پوشی دوسروں کے گناہوں سے، دوسروں کے گناہوں کی طرف متوجہ نہ ہو انسان. دوسرے فرمایا کہ جس شخص نے بھی تم کو جو کیا محروم کیا ہو کسی چیز سے اس کو بخش دو، یا جس نے ظلم کیا ہو اسے بخش دو. یا یہ کہ تیسری چیز فرمایا کہ وہ لوگ کے جو تمہارے چاہنے والے ہیں، تمہارے رشتہ دار ہیں، تمہارے دوست ہیں، تم سے جو وہ دور ہو گئے ہیں تم ان کے نزدیک جاؤ. انہوں نے قطع رحم کیا تم سے لے رحم کرو. انہوں نے جو ہے وہ کیا ہے تم سے اپنے تعلقات ختم کر لیے ہیں، تم ان سے اپنے تعلقات کو استوار کرو. تو اس کے نتیجے میں کہ اللہ کیا ہے عزت و کرامت دیتا رہتا ہے. تو یہ تین طریقے کے لوگ ہیں کہ جن کو اللہ جو کیا ہے صاحب کرامت بناتا ہے. ٹھیک ہے، یہ تینوں چیزیں صحیح معنوں میں اخلاق کے ہی نتیجے میں وجود میں آتی ہیں. ٹھیک ہے، ایک شخص نے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے آ کر کہ مولا جو ہے وہ ہمارا پڑوسی جو ہے وہ بہت اذیت کرتا ہے، ہم کو بہت جو ہے وہ ذلیل کرتا ہے، بہت پریشان کرتا ہے، بہت تنگ کرتا ہے. امام نے فرمایا کہ ذلیل جو ہے وہ تم نہیں ہو، بلکہ وہ ہے کہ جو ظلم کر رہا ہے. ہر وہ شخص کے جو ظالم ہوگا وہ ذلیل ہے، مظلوم ذلیل نہیں ہوتا ہے. امام نے فرمایا کہ جو تمہارا ظالم ہے وہ ذلیل ہے، جو تم کو اذیت دے رہا ہے وہ ذلیل ہے در حقیقت. ٹھیک ہے، تم کو ذلیل کرنا جیسا کچھ نہیں، جو تمہیں ذلیل کر رہا ہے وہ ذلیل ہے. پھر امام نے جو کیا ہے مولا امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ارشاد فرمائی کہ یہ دنیا کا دستور ہے، اس سلسلے میں جو ہے وہ ہمارے بیان موجود ہیں. فرمایا مولا امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کو وہاں نقل کیا ہے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام، فرمایا کہ کوئی بات نہیں ہے، جب دنیا جو ہے وہ تمہاری طرف متوجہ ہوتی ہے تو دوسروں کی اچھائیاں بھی تمہاری طرف منسوخ کر دیتی ہے، لیکن جب دنیا منہ پھیرتی ہے تو دوسروں کی برائیاں بھی تمہاری طرف منسوخ کر دیتی ہے، تمہاری اچھائیوں کو محو کر دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے، تم سے چھین لیتی ہے. تو فرمایا کہ اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. تو خوش اخلاقی جو ہے وہ کیا ہے سب سے بڑی چیز ہے کہ انسان جو ہے وہ با اخلاق ہو. ابھی جو حدیث امام نے ارشاد فرمایا اس کا مطلب یہ کہ امام نے فرمایا کہ صحیح معنوں میں انسانی زندگی کیا ہے، اس کا مزہ ہی اس میں ہے کہ بہترین مزہ زندگی کا یہ ہے کہ اسے بہترین اخلاق کے ساتھ جیا جائے. کون نہیں چاہتا بہترین زندگی جینا، کون نہیں چاہتا ہے بہترین جو ہے وہ زندگی بسر کرنا. حضرت امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر بہترین زندگی بسر کرنا چاہتے ہو، بہترین زندگی جینا چاہتے ہو، تو فرمایا کہ اخلاق کو اچھا کرو. لا عیش اہنا من حسن الخلق، بہترین اخلاق سے لذیذ تر جو ہے وہ کیا ہے کوئی زندگی نہیں. زندگی کا اگر واقعی مزہ لینا ہے، لطف لینا ہے، تو انسان با اخلاق.
جو کہ گفتگو طولانی نہ ہو، ویڈیو بہت جو ہے وہ کیا ہے طولانی نہ ہو جائے، اس لیے جو ہے وہ گفتگو کو یہیں پہ ختم کرنا چاہیں گے. اس لیے کہ اخلاق سے متعلق گزشتہ بیانات میں اور پہلے بھی ماہ مبارک رمضان کی ویڈیو میں بھی آپ سے گفتگو ہو چکی ہے. یاد رکھیں کہ انسانی زندگی، اجتماعی زندگی میں اسلام نے جتنا جو ہے وہ کیا ہے زور دیا اخلاق کے اوپر، شاید ہی کسی چیز کے اوپر دیا، اخلاق کے اوپر بہت زور دیا ہے. اس میں خوش اخلاق رہو، مسکراتے رہو، متبسم رہو. خود امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جو ہے وہ کیا ہے روایتوں میں ملتا ہے کہ ابھی کہتا ہے کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے وہ ہمیشہ مسکراتے ہوئے دیکھا، متبسم دیکھا، تبسم کیا کرتے، خوش اخلاق تھے. تو زندگی میں کیا ہے، خوش اخلاق رہیں تاکہ زندگی کا لطف اٹھا سکیں، زندگی کا واقعی مزہ اٹھا سکیں. واقعی جسے کہا جاتا ہے انجوائے کرنا لائف کا، وہ اخلاق کے بغیر جو وہ پاسبل اور ممکن نہیں ہے. اصلا امکان نہیں ہے کہ انسانی زندگی جو ہے کیا ہے بغیر اخلاق کے اچھی ہو جائے. مزیدار زندگی کیا ہے؟ اخلاق کے ساتھ. اخلاق سے کچھ گھٹتا نہیں ہے انسان کا، بلکہ جو کیا ہے اضافہ ہی ہوتا ہے. مطلب اخلاق رہیں اور امام کی سیرت پر جو کیا ہے عمل کریں. اس لیے کہ امام کی زندگی بھی کیا ہے حسن خلق والی ہے، بہترین اخلاق کی زندگی ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام کی. بس میرے عزیز، تو گفتگو یہیں پر تمام کرتے ہیں. انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گے. آئیے بارگاہ رب العالمین دعا کرتے ہیں، پروردگارا ہم سب کو اخلاق حسنہ سے مزین فرما، ہم سب کو اخلاق انبیاء سے مزین فرما، اخلاق ائمہ سے مزین فرما، ہماری زندگی میں حسن خلق کی جو کیا ہے سرداری قائم فرما. پروردگارا ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے مخلص اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.